दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब एडसेंस और कमाई। यूट्यूब से ज़्यादा कमाई, ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू हम किस तरह जनरेट करेंगे। आम तसर ये पाया जाता है कि हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स आ जाए, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आ जाए, वॉच टाइम आ जाए और वीडियोज़ के व्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा आ जाए, इससे हमारी जो कमाई है वो ज़्यादा हो जाएगी। ऐसे ये बिल्कुल गलत तासुर है। बहुत सारे और अवामिल है जो आपकी कमाई के कम या ज़्यादा होने पर असर अंदाज होती है। सिर्फ सब्सक्राइबर, व्यूज़, वॉच टाइम से आपकी कमाई नहीं ज़्यादा होती। बहुत सारे और अवामिल है जिससे आपकी कमाई ज़्यादा और कम हो सकती है। आपकी जो यूट्यूब की कमाई है उसमें आपके व्यूअर्स का बहुत ज़्यादा रोल होता है कि वो कहाँ से बिलॉन्ग करते हैं और कहाँ बैठ के आपकी वीडियोस या कंटेंट देख रहे होते हैं या सुन रहे होते हैं। जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या दूसरे जो यूएस यूरोप के ममालिक है, उनमें अगर आपके ऑडियंस ज़्यादा हैं तो उधर से आपको ज़्यादा कमाई मिलती है। लेकिन अगर आप एशिया की साइड पे आपके व्यूअर्स हैं, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, अगर इन ममालिक में आपके व्यूअर्स हैं तो आपको कम कमाई मिलती है। बावजूद ये कि आपके व्यूज़ भी ज़्यादा होते हैं, आपके सब्सक्राइबर्स भी ज़्यादा होते हैं और वॉच टाइम भी आपका ज़्यादा होता है। इसके बावजूद भी आपको जो एडसेंस कमाई देता है या आपको जो रेवेन्यू जनरेट करके देता है वो बहुत निस्बतन कम देता है। दूसरी बात ये कि अगर आप के कंटेंट या आपके जो वीडियोस हैं यूट्यूब पर उसमें नफ़रत अंगेज़ मवाद मौजूद है, शरअंगेज़ मवाद मौजूद है या गैर अखलाकी मवाद मौजूद है, तो उससे न सिर्फ़ आपकी कमाई मुतासर होती है, आपकी कमाई कम होती है एडसेंस की तरफ से, बल्कि वो आपके लिए नुकसानदेह भी हो सकता है और आपका एडसेंस अकाउंट ब्लॉक भी हो सकता है और यूट्यूब से आपकी कमाई बंद भी हो सकती है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और इस चीज़ का ख़्याल रखते हैं यूट्यूब और एडसेंस वाले। ये बहुत बारीकबीनी से इन चीज़ को मॉनिटर कर रहे होते हैं क्योंकि वो बिल्कुल अपने जो उनके क्लाइंट्स हैं, जो मुख्तलिफ़ कंपनियाँ इनको इश्तिहारात देती है, जिनसे यूट्यूब कमा रहा होता है, उनके सामने ऐसी जो वीडियोज़ है या ऐसे जो चैनल हैं, वो बिल्कुल सामने नहीं लेकर आता और ना आपको इश्तिहार देता है। तो इस चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए कि आपका मवाद बिल्कुल इन चीज़ों से पाक हो, नफ़रत अंगेज़ मवाद ना हो, शरअंगेज़ मवाद ना हो, गैर अखलाकी मवाद ना हो। अच्छा दोस्तों, तीसरी बात ये है कि आपका जो एडसेंट अकाउंट है वो आपकी इस चीज़ को भी देखता है कि आपकी व्यूअर्स में रिटेंशन है। मतलब आपकी कंटेंट पे, आपकी वीडियोस पे आपके व्यूअर्स बार बार आते हैं और ऐसा तो नहीं है कि वो 2 या 3 सेकंड देख के बोर होके आप स्किप कर लेते हैं। क्योंकि आप की वीडियोस पर रिटेंशन ज़्यादा है, आपकी वीडियोस आपके व्यूअर्स ज़्यादा अरसे तक या ज़्यादा टाइम तक आपके साथ रहते हैं और पूरी वीडियोस या कंटेंट आपका देखते हैं या सुनते हैं, तब जाके यूट्यूब ऐसे चैनल्स पर ज़्यादा कंपनियों के इश्तिहारात लगाता है।
تو آپ نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے کہ آپ کے جو ویورز ہے وہ آپ کے ساتھ زیادہ لمبے عرصے تک جڑے ہیں، اور دوسرا کہ آپ کے کانٹینٹ پر آخر تک دیکھتے ہیں، آپ کا جو ویڈیوز ہے وہ آخر تک دیکھتے ہیں، یا 2-3 سیکنڈ کے بعد وہ سکپ کر جاتے ہیں۔ اس چیز کو بھی بہت زیادہ مانیٹر کرتا ہے یوٹیوب ایڈسینس۔ یہ بہت ضروری چیز ہے اور اس چیز کو نظر انداز بالکل نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ آپ کی ویورز بھی زیادہ ہوں گے، آپ کا واچ ٹائم بھی زیادہ ہوگا، اور آپ کی جو ویوز ہیں وہ بھی زیادہ ہوں گے۔ اس کے باوجود بھی کیونکہ یوٹیوب ایڈسنس آپ کے جو چینل ہے اس پر اشتہارات ہی کم دیتے ہیں، یا وہ کم پیسوں والے یا سستے اشتہارات دیتا ہے، تو آپ نے اس چیز کو باریک بینی سے مانیٹر کرنا ہے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ کمائی یوٹیوب سے کر سکیں۔ اس کے علاوہ دوستو، یوٹیوب ایڈسنس اس چیز کو بھی مانیٹر کر رہا ہوتا ہے کہ آپ مسلسل مطلب تواتر کے ساتھ کانٹینٹ اپنے ویورز کو دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ اگر آپ وقفے وقفے سے اپنا مواد یوٹیوب پر ڈال رہے ہیں اور اپنے ویورز کو وقفے وقفے سے کانٹینٹ پرووائڈ کر رہے ہیں، تو ایسے چینلز پر پھر یوٹیوب اپنے اشتہارات کم لگاتا ہے، کیونکہ یوٹیوب کو اپنے جو جن کمپنیوں سے اشتہارات لیتا ہے وہ ان کو بہت عزیز ہوتا ہے اور ان کا بڑا خیال رکھتا ہے۔ یوٹیوب آپ کا کم خیال رکھتا ہے، ان کا زیادہ خیال رکھتا ہے، کیونکہ ان سے وہ پیسے لیتا ہے اور آپ کو وہ پیسے دیتا ہے۔ تو ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے کہ آپ نے تواتر کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ مواد پرووائڈ کرنا ہے، اور تواتر کے ساتھ پرووائڈ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ بہتر سے بہتر مواد آپ پرووائڈ کریں تو آپ کی جو کمائی ہے وہ بڑھتی ہے، کیونکہ یوٹیوب ایڈسنس زیادہ سے زیادہ اشتہارات یا زیادہ سے زیادہ کمپنیوں کے اشتہارات آپ کے یوٹیوب چینل پر یا آپ کی ویڈیوز پر لگاتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، یوٹیوب ایڈسنس اس چیز کو بھی دیکھتا ہے کہ آپ کا چینل کس چیز سے ریلیٹڈ ہے۔ اگر آپ کا چینل آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہوتا ہے اور آپ کی جو ویڈیوز ہے اور کانٹینٹ ہے وہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، اس پر اشتہارات مہنگے اشتہارات لگتے ہیں، اور مہنگے اشتہارات پر آپ کو کمائی بھی زیادہ ملتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کا چینل اکاؤنٹنگ سے ریلیٹڈ ہے تو اس پر بھی کمپنیوں کے مہنگے اشتہارات یوٹیوب ایڈسنس چلاتا ہے اور آپ کو کمائی بھی زیادہ ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا جو چینل ہے وہ جنرل انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ ہے، یا کڈز سے ریلیٹڈ ہے، بچوں سے ریلیٹڈ ہے، تو اس پر کمائی نسبتاً کم ملتی ہے۔ تو آپ نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے کہ آیا آپ آپ کا جو کانٹینٹ ہے یا آپ کا جو چینل ہے وہ کس چیز سے ریلیٹڈ ہے۔ فار ایگزامپل آپ کا چینل کڈز بچوں سے ریلیٹڈ ہے، تو اس پر تو ویوز بہت زیادہ ہوتے ہیں، آپ کے سبسکرائبرز بھی لاکھوں میں ہوتے ہیں، ویوز بھی لاکھوں میں ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو جو کمائی ملتی ہے وہ نسبتاً کم ملتی ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ کا چینل اکاؤنٹنگ سے ریلیٹڈ ہے، آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہے، تو اس پر سبسکرائبرز اگر کم بھی ہے اور ویورز بھی کم ہے اور واچ ٹائم بھی کم ہے، اس کے باوجود بھی آپ کو کمائی زیادہ ملتی ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کا جو چینل کس چیز سے ریلیٹڈ ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ویڈیو میں نے بیان کی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اپنے چینل کو بنانا ہے اور اس پر آگے کام کرنا ہے، کیونکہ صرف سبسکرائبر بڑھانے سے، ویوز اور ویورز بڑھانے سے، واچ ٹائم بڑھانے سے آپ کی کمائی زیادہ نہیں ہوتی۔
اس کے علاوہ بہت سارے عوامل ہیں جس سے آپ کی کمائی بڑھتی ہے۔ ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔